السلام علیکم، کیا حال ہے بھراؤ؟ ٹھیک ٹھاک سے ماشاء اللہ سے اج تو مدینے دی وہ زیارت کرنے پہ سے ماشاء اللہ تھوڑا دل خوش تھی ونجے ماشاء اللہ. یہ جگہ ڈیلے پہ ویسے ماشاء اللہ سے باہر کا ویو ہے سے دیکھو ماشاء اللہ سے تبارک اللہ. مدینہ پاک مدینہ پاک بالکل سنٹر ہے جیسے حرامی تو تقریباً ہو سی 700-800 میٹر ہو سی تو مسجد نبوی ماشاء اللہ ڈیلے پہ وے جے ویلے حضور کریم احد دی جنگ خاطر تیاری خاطر نکتے ہیں تے مدینے کنوں نکل کے این جگہ تے یہ وہ مقام ہے جتھاں پورے صحابہ کو کٹھا کیتا ہے. این جگہ تے حضور کیم ظہر دے ٹائم آئے ہیں سیں ظہر دے عصر مغرب عشاء فجر دی نماز پڑھ کے اتھوں پورا لشکر 1000 دا تیار کیتا ہے. زرہائی تھیں پاتیاں نے حضور کریم فل تیاری کر کے اتھوں نکتے ہیں اور ظہر دی نماز عصر دی نماز مغرب دی عشاء دی فجر دی پڑھ کے تے جنگ تے گئے ہیں. ہن تو کو مسجد دکھنے ماشاء اللہ تھوڑا دل خوش تھی. یہ مسجد مقدس مسجد جتھاں حضور کریم نماز پڑھائی گئی تو کون گھن جلدے اندر انشاءاللہ تو کو اندر دی زیارت کروینے ہیں ماشاء اللہ تھوڑا دل خوش تھی ماشاء اللہ. یہ ہوں زمانے دی مسجد ہے تو کو اندر ہی جل کے دکھینے ہیں ماشاء اللہ سے تبارک اللہ سبحان اللہ. یہ ہن جلدے پہ تھی اندر یہ وہ پرانے زمانے پتھریں دی مسجد ہے ماشاء اللہ. میں کہ بھرا میں کو دکھاؤں اندر دا ویو کروں سے تھوڑا دل خوش تھی ماشاء اللہ تبارک اللہ. ماشاء اللہ سبحان اللہ مسجد ہے ماشاء اللہ تبارک اللہ. في مكان للسيدات بس عادي بالنسبه لهم اهم شيء وقت الصلاه طلعوا بس ماشاء اللہ عادي نفس المكان. عادي. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ براتوں کو دکھنے پہ تھی مسجد جتھا حضور کریم ماشاء اللہ یہ وہ مسجد ہے سبحان اللہ. یہ پرانا یہ دیکھو یہ دیوارہ دور دیا ماشاء اللہ سے. یہ فانوس دیکھو سی ماشاء اللہ پرانے آنے دے سی سبحان اللہ ماشاء اللہ. اتنے لوگ انہیں نماز خاطر نماز پڑھتے پہ یہ مسجد ہے سی اتھا حضور کریم سنگھ نے نماز پڑھائی تھی. ظہر عصر مغرب عشاء فجر دی نماز پڑھ کے اتھوں حضور کریم تیار تھی کہ کچن گئے تھے احد دی جنگ تے ماشاء اللہ. یہ دیکھو تو پورا ویو کرنے دے پہ سبحان اللہ سے. یہ مسجد ہے ماشاء اللہ. یہ محراب ہے اتنے حضور کی نماز پڑھائی ہے ماشاء اللہ. یہ قرآن ہے سبحان اللہ ماشاء اللہ سے. انشاء اللہ سے کسی دفعہ بھی ویڈیو لائک شیئر کمنٹ کرے دسائے کہ ماشاء اللہ تبارک اللہ. انشاءاللہ تو کوئی ویڈیو پسند آئی اسے براؤ ماشاء اللہ. سبحان اللہ ماشاء اللہ سے. سارے اندر جو پرانے پتھر ہیں سبحان اللہ سے. لازم لائک شیئر کمنٹ کرے دسائے ماشاء اللہ تبارک اللہ
سبحان اللہ. ٹھیک ہے پھر اوکے سی اللہ کے حوالے. لائک شیئر کمنٹ کرے رہے ویڈیو. اللہ حافظ.